وی ویلکم یو ٹو پاسبانِ ادب. زبانیں جو ہیں مذہب کی ہو ہی نہیں سکتی. زبان علاقوں کی ہوتی ہے، مذہبوں کی نہیں ہوتی ہے. ایک مکان کے ایک کمرے میں ایک گورا چٹا آدمی، ایک ننھا منا بچہ بالٹی سے نہائے، باورچی نے ناشتہ دیا، ناشتے میں اورد کے دال اور دوست تھے. ناشتے کے بعد آدمی نے چک ہٹائی، صندوق کھولا، اس میں سے پستول نکالا، دیوار پہ ٹکی بندوق لی، باہر چلا گیا. بچہ بے بس دیکھتا رہا. کوئی مشکل لفظ؟ مکان عربک، کمرہ اٹیلین، گورا چٹا میں چٹا پنجابی، ننھا منا بچہ میں ننھا گجراتی، باورچی ٹرکش، توس ٹوسٹ انگلش، ارد تمل، چک ٹرکش، صندوق ٹرکش، بندوق ٹرکش، پستول انگلش، دیوار پرشین، بچہ فارسی، بے بس سنسکرت ویوش. اتنی سی دیر میں آپ نے اتنی زبانیں بول دی. اردو کا سنٹیکس کیا ہے؟ اردو کا سنٹیکس کہیں باہر سے آیا ہے؟ اردو کا سنٹیکس ہے کھڑی بولی. یہ کھڑی بولی ایک ڈائلیکٹ تھا. ڈائلیکٹ اسے کہتے ہیں جس کی اسکرپٹ نہیں ہوتی ہے. اسے پرشین اسکرپٹ اویلیبل تھی اس زمانے میں. اور پرشین جو ہے اس کا بھی مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے. ایرانی جب مسلمان نہیں ہوئے تھے تب بھی پرشین بولتے تھے، اور عرب میں جب اسلام کا ظہور نہیں ہوا تھا تب بھی عرب عربی بولتے تھے. زبانوں کو مذہب کی ضرورت نہیں ہوتی، مذہب کو زبانوں کی ضرورت ہوتی ہے. تمہیں اگر اپنی تبلیغ کرنی ہے تو جہاں کرنی ہے وہاں کی زبان سیکھو. وہ زبان مذہب کے بغیر بھی چلتی ہے. اردو جو ہے یہ ہندوستان کی، اور خاص طور سے شمالی ہندوستان کی تہذیب کا ایک بہت بڑا حصہ ہے. بہرحال میں نہیں جانتا کہ اردو کا رسم الخط وقت کے ساتھ کتنا محفوظ ہے، لیکن یہ کہ اردو تو نہیں جا سکتی کہیں. اردو اس لیے نہیں جا سکتی کہ یہ عوام کی زبان ہے، یہ لوگوں کی زبان ہے، اور یہ سچی زبان ہے، اور یہ سیکولر زبان ہے.